جبيد الحق كافور ديتك اللي موتر يا جيب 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 الحق كافور Bye.
جناب شمشیر علی کرمائی صاحب ان کے حسن خاص اللہ نوہ خانی کے لیے آمادہ رہے ماتم حسین اور جو حضرات گردہ کرنے ہیں میں یہ شب کے داری برپا ہو چکی ہے میں بار بار یاد کرا رہا ہوں ماتم دستی سے گزارش ہے کہ ہمارے نوہ خان حضرات کی تھوڑا حوصلہ افزائی کرے آسان بھی کا جواب دے اور اچھی طریقے سے ماتم کرے ماتم حسین Amen.
زمین میں کرے
سكينة جارة
قید ہو کر جائے